नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं शाइकुल इस्लाम खैर मकदम करता हूँ आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी पॉइंट पर। नाजरीन, उर्दू कवायद के इस कोर्स में आपको मुकाबला जाती इम्तिहानों के तर्ज पर स्टडी पॉइंट की जानिब से पूरी कोर्स करवाई जा रही है। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने इल्म सर्फ का बयान में से इसमें मारफा की किस्में पढ़ चुके हैं और उसी इसमें मारफा की किस्मों में एक अलम है, उसकी किस्में आज हम लोग सीखेंगे। तो अलम जो है किसे कहते हैं वो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि अलम किसी भी यानी कि ख़ास शख्स, जगह या किसी ख़ास चीज़ के नाम को कहते हैं। जैसे शख्स में हामिद, खालिद, बकर, जगह में दिल्ली, पटना और चीज़ में कुतुब मीनार, लाल किला, ताजमहल वगैरह। हमने ये अलम की किस्में अलम की तारीफ पढ़ी थी पिछले वीडियो में। आज हम लोग अलम की 6 किस्में पढ़ेंगे कि अलम की कितनी किस्में? 6 किस्में हैं। पहला है उसमें से इस्म, दूसरा है कुन्नियत, तीसरा है खिताब, चौथा है लक़ब, पांचवा है उर्फ, छठा है तखल्लुस। तो हम लोग अलम की ये 6 किस्में पढ़ेंगे। तो दोस्तों एक एक करके देख लेते हैं। पहला है आपका इसमें। इसमें वो अलम है जिसको वालिदैन या लोगों ने मुकर्रर किया हो, यानी इस मतलब नाम, और इस नाम को या तो वालिदैन मुकर्रर करेंगे यानी माँ बाप, या लोगों ने मुकर्रर किया हो। जैसे साजिद, साजिद है, खालिद है, हामिद है, कोई भी नाम लेंगे या तो हमारे वालिदैन रखते हैं या कोई और लोग रखते हैं या लोगों ने मुकर्रर किया हो। जिस तरह पटना किसी आदमी ने नाम रखा होगा, इसी तरह गंगा या किसी आदमी ने नाम रखा। तो अलम इसमें वो अलम है जिसको वालिदैन या लोगों ने मुकर्रर किया हो, जैसे साजिद, पटना, गंगा वगैरह। अब दूसरा देख लेते हैं। अलम की दूसरी किस्मों में से कुन्नियत है। कुन्नियत की तारीफ है, कुन्नियत वो अलम है जिसमें असली नाम की जगह रिश्ता के ताल्लुक से नाम रखा जाए। रिश्ता के ताल्लुक से यानी कि उसका असली नाम जो है वो तो कोई और है, लेकिन रिश्ता के ताल्लुक से जो नाम होगा उसको क्या बोलेंगे हम? अलम बोले या कुन्नियत बोलेंगे। और ये कुन्नियत किसकी किस्में होंगी? अलम की। जैसे इब्ने उमर, तो इब्ने उमर जो नाम है यानी उमर का बेटा, उमर का बेटा। तो इब्ने उमर जो है ये एक कुन्नियत है, असल नाम कुछ और रहा होगा, लेकिन उस आदमी को क्या कहा जा रहा? इब्ने उमर। मान लीजिए कि कोई उमर का बेटा है, उमर का बेटा है और उसकी तरफ इशारा करके कहा जा रहा है कि ये इब्ने उमर है, यानी उमर का बेटा है। असल नाम कुछ भी हो सकता है, अब्दुल्ला हो सकता है, अब्दुस्समद हो सकता है, लेकिन उस लड़के की तरफ इशारा करके कहा जा रहा है कि ये इब्ने उमर है, यानी उमर का बेटा है, तो ये कुन्नियत हो जाएगा। इसी तरह इब्ने सीना, इब्ने सीना का मतलब ये हुआ कि उस लड़के का नाम या उस आदमी का नाम कुछ और है, लेकिन चूंकि वो सीना का बेटा है इसलिए उसको कहा गया कि ये इब्ने सीना है। इसी तरह अबू बकर है। अबू बकर मतलब बकर का बाप, बकर का बाप। ये अबू बकर किसको कहा जाता है? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को क्या कहा जाता है? अबू बकर। यानी कि अबू बकर के बेटे का नाम क्या रहा होगा? तो यानी कि बकर रहा होगा, तो इसलिए उनको कहा गया अबू बकर, यानी बकर का बाप। और इसी तरह उम्मे कुलसूम। तो ये सब क्या है? ये सारा का सारा कुन्नियत है। तो कुन्नियत वो अलम है जिसमें असली नाम की जगह रिश्ता के ताल्लुक से नाम रखा जाए, जैसे इब्ने उमर, इब्ने सीना, अबू बकर, उम्मे कुलसूम वगैरह। मैं आपको अलग से एक एग्जांपल देता हूँ, उससे अच्छा समझ में आएगा। जैसे इब्ने मरियम कहा जाता है, इब्ने मरियम। इब्ने मरियम किसको कहा जाता है? इब्ने मरियम कहा जाता है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को। तो मतलब इब्ने मरियम यानी मरियम का बेटा, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम को जोड़ा गया किससे? मरियम अलैहिस्सलाम से, यानी मरियम का बेटा। तो इब्ने मरियम जो है ईसा अलैहिस्सलाम के लिए कुन्नियत की हैसियत रखता है, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम का असल नाम तो ईसा अलैहिस्सलाम है, लेकिन इब्ने मरियम जब कहा गया उनको, तो ये इब्ने मरियम किन के लिए कुन्नियत हुआ? ईसा अलैहिस्सलाम के लिए क्या हो गया? ईसा अलैहिस्सलाम की कुन्नियत हुआ। हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम का असल नाम नहीं है, बल्कि ईसा अलैहिस्सलाम का असल नाम ईसा अलैहिस्सलाम है, लेकिन इब्ने मरियम जो कहा गया तो इब्ने मरियम क्या हुआ? ईसा अलैहिस्सलाम का कुन्नियत हुआ। ये कुन्नियत की हैसियत रखता है। तो कुन्नियत वो अलम है जिसमें असली नाम की जगह रिश्ता के ताल्लुक से नाम रखा जाए। क्लियर है? आगे चलते हैं। खिताब।
خطاب وہ علم ہے جو بادشاہ یا امراء کی طرف سے اعزازی طور پر دیا جاتا ہے. یعنی خطاب بھی ایک نام کی حیثیت رکھتا ہے، یعنی علم کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن خطاب کسے کہتے ہیں؟ یعنی خطاب وہ علم ہے جو بادشاہ یا امراء کی طرف سے اعزازی طور پہ دیا جاتا ہے. چونکہ اب بادشاہ بہت کم رہ گئے ہیں، تو اب جو ہے اگر سرکاری طور پہ بھی جو اعزاز ملتا ہے اس کو بھی ہم خطاب کے زمرے میں رکھتے ہیں، یعنی خطاب کی کیٹیگری میں رکھتے ہیں. جیسے خان بہادر، چونکہ خان بہادر بادشاہ یا امراء کی طرف سے دیا گیا ہے تو یہ کیا ہو جائے گا؟ خطاب. اسی طرح بھارت رتن، یہ بھارت رتن آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ ہندوستان گورنمنٹ کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے، تو یہ بھی خطاب کے درجے میں ہوگا، خطاب کی کیٹیگری میں ہوگا. اسی طرح شمس العلماء، یہ امراء کی طرف سے دیا گیا ہے. تو بادشاہ یا امراء کی طرف سے یا سرکاری طور پہ آج کل جو اعزاز دیا جاتا ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ خطاب کہتے ہیں. جیسے سرکاری طور پہ بھارت رتن دیا جاتا ہے، پدم شری دیا جاتا ہے، پدم بھوشن دیا جاتا ہے، پرم ویر چکر دیا جاتا ہے. یہ سارا کا سارا کیا ہو جائے گا؟ خطاب ہو جائے گا. آگے دیکھتے ہیں لقب. لقب وہ علم ہے جو کسی خوبی یا بڑائی کی وجہ سے دیا گیا ہو. یعنی کسی انسان کے اندر خوبی ہے، کوئی بڑائی ہے، اس کی وجہ سے جو اس کا نام دیا جاتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ لقب کہتے ہیں. اور لقب کس کی قسم ہے؟ یہ علم کی قسموں میں سے. اور علم کس کی قسم ہے؟ اس میں معرفہ کی قسم ہے. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہم یہ لقب کہتے ہیں. جیسے رستم ہند، یعنی ہند کا رستم. چونکہ رستم بہت بڑا مطلب پہلوان تھا اور وہ ایران کا رہنے والا تھا، یعنی رستم و سہراب، رستم باپ تھا اور سہراب بیٹا تھا. تو رستم ہند یعنی ہند کا رستم. جیسے ایران کا رستم جو تھا تو وہ بہادری میں یعنی پہلوانی میں بہت فیمس تھا، تو کوئی آدمی اسی کے جیسا یہاں بہادر ہوگا تو اس کو کہا دیا گیا یعنی رستم ہند، یعنی ہندوستان کا رستم ہے یہ. جیسے وہاں ایران کا رستم تھا ویسے ہندوستان کا رستم ہے. تو یہ اس کے لیے کیا ہو جائے گا؟ لقب ہو جائے گا. اسے ملکہ ترنم، یعنی کوئی بہت اچھا گاتا ہے، اور ملکہ مینس کیا ہوتا ہے؟ رانی، یعنی کہ گانے کی رانی ہے، مطلب ملکہ ترنم ہے. تو ملکہ ترنم کیا ہوگا؟ لقب ہوگا، یعنی کیونکہ اس کے خوبی کی وجہ سے دیا گیا. اس طرح رستم ہند کیونکہ اس کے اندر یہ خوبی ہے کہ مطلب وہ پہلوان ہے تو اس خوبی کی وجہ سے رستم ہند کہا گیا. اسی طرح ملکہ ترنم. بلبل ہند، بلبل ہند کا مطلب بھی یہی ہے کہ جو گانے میں بہت اچھا ہے تو اس کو بلبل ہند کہا گیا. اسی طرح شیر خدا یعنی خدا کا شیر. تو خدا کا شیر، شیر خدا جو ہے یہ حضرت علی کا لقب ہے. کس کا لقب ہے؟ حضرت علی کا. تو یہ علی کے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لیے کس کا کیا ہو جائے گا؟ لقب ہو جائے گا. کیوں اس لیے لقب ہوگا؟ کیونکہ یہ خوبی کی وجہ سے دیا گیا، یعنی خدا کا شیر ہے، یعنی اس کے اندر بہت زیادہ بہادری تھی، اس لیے اس کو کیا گیا؟ شیر خدا کہا گیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کو. اسی طرح جہانگیر، تو جہانگیر بھی کیا ہوگا؟ لقب ہوگا. اسی طرح کلیم اللہ یعنی اللہ کا دوست، یہ موسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے بات کی تھی اس لیے ان کا نام کیا رکھا گیا؟ کلیم اللہ. تو یہ لقب ہو جائے گا، یعنی لقب کی کیٹیگری میں آئے گا. اور لقب کیا ہے؟ یہ علم کی قسم ہے. اور علم کس کی قسم ہے؟ اس میں معرفہ کی. اب آتے ہیں عرف. عرف وہ علم ہے جو اپنے اصلی نام کے علاوہ دوسرے نام سے مشہور ہو جائے. جو اپنے اصلی نام کے علاوہ دوسرے نام سے مشہور ہو جائے اس کو کیا بولتے ہیں؟ عرف بولتے ہیں. جیسے کلو ہے. کلو اصل میں نام کلیم ہوتا ہے، لوگ بگاڑ کر جو نام بولتے ہیں وہ کلو کلو بولتے ہیں. تو چونکہ یہ عرفی نام ہو گیا کلو کلو، تو اس کو کیا بولیں گے ہم؟ مطلب کہ عرف کے کیٹیگری میں رکھیں گے. جو نام کسی یعنی کہ اصلی نام کے علاوہ دوسرے نام سے مشہور ہو جائے، یا تو حقارت کی وجہ سے مشہور ہو جائے یعنی کہ کوئی نفرت کی وجہ سے، اس کو کیا بولیں گے ہم؟ یعنی کہ عرف کے کیٹیگری میں رکھیں گے. جیسے کلو ہے، چنو ہے. چنو کا اصل نام کچھ اور ہوتا ہے، اس کو چنو چنو بولتے ہیں. گڑیا ہے، ببلو ہے، چھوٹو ہے وغیرہ. تو عرف وہ علم ہے جو اپنے اصلی نام کے علاوہ دوسرے نام سے مشہور ہو جائے، جیسے کلو، چنو، گڑیا، ببلو، چھوٹو وغیرہ. اب آتے ہیں تخلص. تخلص وہ علم ہے جو شاعر اپنے اصلی نام کے علاوہ ایک مختصر سا نام رکھ لیتا ہے جس کا استعمال وہ اپنے کلام کے آخری شعر میں کرتا ہے، جیسے غالب، حالی، جگر، فراق وغیرہ. تو تخلص جو ہے یعنی کہ شاعر ایک مختصر سا نام رکھ کر اپنے شعر کے آخری، اپنے کلام کے آخری شعر میں کرتا ہے، اس کو کیا بولتے ہیں؟ تخلص بولتے ہیں. جیسے غالب کا ایک شعر ہے کہ عشق نے نکما کر دیا غالب ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے. تو چونکہ یہاں پہ غالب کا نام اصل کیا ہے؟ غالب کا نام ہے اسد اللہ خان مرزا غالب. تو چونکہ اسد اللہ خان اصل نام ہے اور غالب جو نام ہے یہ ایک مختصر سا نام ہے جو اپنے شعر کے استعمال میں، شعر کے آخری کلام میں استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ عشق نے نکما کر دیا غالب ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے. تو تخلص وہ علم ہے جو شاعر اپنے اصلی نام کے علاوہ ایک مختصر سا نام رکھ لیتا ہے جس کا استعمال وہ اپنے کلام کے آخری شعر میں کرتے ہیں. جیسے غالب ہے، حالی
حالی ہے، تو حالی کا اصل نام ہے الطاف حسین حالی، لیکن حالی کیا ہے ان کا مطلب یعنی کہ تخلص ہے، اور جگر ہے، فراق ہے وغیرہ۔ تو دوستو آج کا سبق یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔